نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فكهنا في الدين آمين ثم آمين Tarjuma Surah Al Hashr. Sabbaha Tasbih kar rahi hai, Tasbih karti hai, Tasbih karegi. Lillahi vaste Allah ke ma jo. फिस समावाति वमा फिल अर्ज, बीच आसमानों के और जो बीच जमीन के. वहुवल अज़ीज़ुल हकीम, और वो जबरदस्त हिकमत वाला. हुवल लज़ी, वो जात है जिसने. अखरजा निकाला. अल्लज़ीना, उन लोगों को जिन्होंने. कफरू कुफर किया. मिन अहलिल किताबी, अहले किताब में से. कहां से निकाला? मिन दियारिहिम, से दियार जमा है दार की, घरों से उनके. ली अव्वलिल हश्र, वास्ते पहले हश्र के. वास्ते पहले जमा किए जानने के. माज़ुनंतुम, नहीं गुमान किया तुमने, नहीं ख्याल था तुम्हारा. अय्या हरुजू, ये कि वो निकल जाएंगे. वाज़ुन्नु, और उन्होंने गुमान किया. अन्नहुम, के बेशक वो. मानिअतुहुम, मना करेगा उनको, रोक लेगा उनको. हुसूनुहुम, हास्वादनून, गड़ियां किले हिफाजत की इमारतें उनकी. किले गड़ियां हिफाजत की इमारतें. हुम उनकी. मिनल्लाही, अल्लाह से. फआताहुमुल्लाहु, पस आया पास उनके अल्लाह. मिन हैसु, जहां से. लम यहतसिबू, नहीं वो गुमान करते थे. हासिम्बा, नहीं वो गुमान करते थे, नहीं वो सोचते थे, नहीं उनका ख्याल भी था. वक़ज़फ़ा, और उसने डाल दिया. कौफ दाल फा, क़ज़फ़ा डालना, फेंकना, गिराना. टू इंजेक्ट और टू पुट, और उसने डाल दिया. फ़ी क़ुलूबिहिम अर्रुअबा, बीच दिलों में उनके रोब. बीच दिलों में उनके रोब किसने डाल दिया? अल्लाह ने. और उसने डाल दिया बीच दिलों में उनके रोब. जब उनके दिलों में रोब डाल दिया तो वो क्या कर रहे थे? युखरिबूना खराबा, वो खराब कर रहे थे, वो बर्बाद कर रहे थे. वो खराब कर रहे थे, तबाह कर रहे थे, बर्बाद कर रहे थे. बुयूतहुम, उनके घरों को. बैत की जमा बुयूत. वो बर्बाद कर रहे थे, तबाह कर रहे थे, खराब कर रहे थे घरों को उनके. बी ऐदीहिम, साथ उनके हाथों के. وَعَيْدِ الْمُؤْمِنِينَ, اور ہاتھوں سے مومنوں کے. فَاعْتَبِرُوا, پس عبرت حاصل کرو, پس عبرت قبول کرو. يَا أُولِي الْأَبْصَارِ, اے بصارت والو, اے آنکھوں والو. وَلَوْلَا, اور اگر نہ. ان, یہ کہ. خطب اللہ علیہم الجلاء, لکھی گئی ہوتی, لکھی ہوتی اللہ نے
اور اگر نہ یہ کہ لکھی ہوتی اللہ نے اوپر ان کے جلاوطنی الجلا جلاوطنی زمین سا نکالے جانا لَعَذَّبَهُمْ فِي الدُّنْيَا البتہ عذاب دیتا ان کو بیچ دنیا کے وَلَهُمْ فِي الْآخِرَةِ عَذَابُ النَّارِ اور واسطے ان کے بیچ آخرت کے عذاب ہے آگ کا ذَلِكَ یہ بِأَنَّهُمْ سَاتھ کے بے شک وہ شَاقُ اللَّهَ وَرَسُولَهُ انہوں نے شین قوف قوف انہوں نے نافرمانی کی انہوں نے مخالفت کی وہ پھٹ کر الگ ہو گئے انہوں نے مخالفت کی اللہ کی اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وَمَنْ يُشَاقِ اللَّهَ اور جو کوئی مخالفت کرے گا اللہ کی فَإِنَّ اللَّهَ پس بے شک اللہ شدید العقاب سخت عذاب دینے والا ہے مَا جو قطعتم کاٹی تم نے قاف طاعین کاٹنا جو کاٹی تم نے ملی ناتن کھجوروں کے درختوں میں سے او یا ترکتموہا ترکا چھوڑنا تم نے چھوڑ دیا اس کو کس کو کھجوروں کے درخت کو جو کاٹا تم نے کھجوروں کے درختوں میں سے یا تم نے چھوڑ دیا اس کو قائمتن کھڑی ہونے والی کھڑی ہوئی علا اوپر اصولہا ان کی جڑوں کے حمزہ صاد لام اور ویسے بھی اصل کس چیز کو کہتے ہیں کسی چیز کی روٹ کسی چیز کی جڑ کسی چیز کا اوریجن اوپر اس کے جڑوں کے اوپر اس کے اصل کے وَبِعِذْنِ اللَّهِ پسات حکم یا اذن اللہ کے وَلِيُخْزِيَ الْفَاسِقِينَ اور تاکہ وہ رسوا ہو جائیں اور تاکہ وہ ذلیل و خوار کرے فاسقوں کو فسق کرنے والوں کو سرکشی نافرمانی کرنے والوں کو وَمَا أَفَاءَ اللَّهُ عَلَىٰ رَسُولِهِ اور جو دلایا اللہ نے اوپر اس کے رسول سے عفا اللہ کسی کے قبضے سے نکال کر آسانی اور سہولت سے دوسرے کے قبضے میں منتقل کرنا مال فیہ کیا ہوتا ہے مال غنیمت کے مقابلے میں مال غنیمت وہ ہے جس میں میدان جنگ میں مسلمان جنگ کرتے ہیں لڑتے ہیں اور پھر مسلمانوں کو کچھ مال کچھ بوٹی ملتا ہے اس پہ وہ گھوڑی دوڑاتے ہیں مشقت کرتے ہیں جنگ کرتے ہیں پھر ان کو مال ملتا ہے فتح کے بعد وہ مال غنیمت ہے لیکن مال فیہ کیا ہوتا ہے بغیر جنگ کیے بلا جنگ فتح اور وہ مال جو بلا جنگ مسلمانوں کے ہاتھ آ جاتا ہے اسے مال فیہ کرتے ہیں تو فیہ کا مطلب کسی چیز کو ایک شخص کی ملکیت سے دوسری شخص کی ملکیت میں بغیر کسی تردد اور مشکل کے منتقل کر دینا حوالے کر دینا جو دلایا اللہ نے اوپر اس کے رسول کے قبضے سے نکال کر پلٹایا حوالے کیا آسانی اور سہولت سے دیا اللہ نے اس کے رسول کو منہم ان سے ہم کی ضمیر کافروں کی طرف جا رہی ہے فَمَا پَسْ نَحِي اَوْجَفْتُمْ وَاو جِیم فَا بھاگنا دوڑانا پس نہیں دوڑائے تم نے دوڑائے چلائے بھگائے تم نے علیہ اوپر اس کے من خیل ولا رکاب گھوڑوں میں سے اور نہ کوئی اونٹ پس نہیں دوڑائے بھگائے چلائے اوپر اس کے کس کے مال فیہ کے من خیل گھوڑوں میں سے اور نہ کوئی اونٹ ولیکن اللہ اور لیکن اللہ یسلط رسلہ علی من یشاء
وہ مسلط کر دیتا ہے. اور لیکن اللہ وہ مسلط کر دیتا ہے, وہ تسلط عطا فرماتا ہے اس کے رسول کو اوپر, من یشاؤ, جس کے وہ چاہتا ہے. واللہ علی کل شیء قدیر, اور اللہ اوپر ہر چیز کی قدرت رکھنے والا ہے. ما افا اللہ علی رسولہ, جو دلوایا, جو سونپا, جو قبضے سے نکال کر پلٹایا اللہ نے اوپر اس کے رسول کے, من اہل القرا, بستی والوں سے, بستی والوں سے, فللہ, پس واسطے اللہ کے, والے رسولی, اور واسطے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے, والے دل قربا, اور واسطے قرابت داروں کے, قربت والوں کے, والیتامہ, اور یتیم, والمساکینی, اور مسکین, وابن السبیل, اور مسافر, کئی, تاکہ لا یکونا, نہ وہ ہو جائے, دولتن, گردش, سرکولیشن, گردش, گھومنا, چکر لگانا, بین الاغنیاء منکم, درمیان مالداروں کے, غنیوں کے, تم میں سے, تاکہ مال تمہارے مالداروں کے درمیان ہی گردش نہ کرتا رہے, تاکہ نہ وہ ہو جائے گردش درمیان غنی یعنی مالداروں, صاحب مال لوگوں کے, تم میں سے. وما, اور جو, آتاکم الرسول, دے تم کو رسول, فخذوہ, بس کیا کرو, خواہ والو, بس پکڑ لو اس کو, لے لو اس کو, تھام لو اس کو. وما نہاکم, اور جس سے نہاکم, وہ روکے تم کو, اور جس سے, اور جو وہ روکے تم کو, انہو, اس سے, فانتہو, بس تم باز آ جاؤ. نون, ہا, یا, واتقلنا, اور تقوی کرو اللہ کا, تقوی کرو, بچو, ڈرو, پرہیزگاری کرو اللہ کی. ان اللہ شدید العقاب, بے شک اللہ سخت عذاب دینے والا ہے. للفقراء, واسطے فقیروں کے, المہاجرین, ہجرت کرنے والے, الذین, وہ لوگ, جو, اخرجو, وہ نکالے گئے, انہوں نے نکالا نہیں, اخرجو, وہ نکالے گئے, وہ لوگ جو, وہ نکالے گئے, من دیارہم, گھروں سے ان کے, وہ اموالہم, اور مالوں سے ان کے, یا بتاغونا, وہ تلاش کرتے ہیں, باغین, یا وہ تلاش کرتے ہیں, فضلا من اللہ, ایک فضل اللہ سے, ورضوانا, اور رضامندی, خوشنودی, وینصرون اللہ ورسولہ, اور وہ مدد کرتے ہیں, اور وہ مدد کرتے ہیں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی, اولئک هم الصادقون, یہی وہ لوگ, وہ سچے ہیں. والذین, اور وہ لوگ جنہوں نے, تبوؤوا الدار, انہوں نے ٹھکانہ پکڑا, انہوں نے جگہ پکڑی, انہوں نے ٹھکانہ پکڑا, الدار, گھر میں, والایمان, اور ایمان, من قبلہم, پہلے سے ان کے, یحبون من ہاجر الیہم, یحبون, وہ محبت کرتے ہیں, ہا بابا, ہا بابا کا ویسے مطلب تو دانا ہوتا ہے, تو دانا محبت کے ساتھ کیسے ریلیٹڈ ہے؟ محبت بھی تو ایک جذبہ ہے نا, جو دانے کی شکل میں دل میں جڑ پکڑتا ہے, پھر بڑھ جاتا ہے. وہ محبت کرتے ہیں, من,
جو ہاجرہ جس نے یا جو ہجرت کی ہجرت کرنے والا الہیم طرف ان کے ولا یجدونا اور نہیں وہ پاتے واو جیم دال اور نہیں وہ پاتے فی صدورہم حاجتن بیچ سینوں میں ان کے صدر کی جمع صدور بیچ سینوں میں ان کے حاجتن کوئی تنگی مما سے جو اوتو وہ دیے گئے وہ یؤثرون اور وہ ترجیح دیتے ہیں وہ پریفرنس دیتے ہیں وہ ترجیح دیتے ہیں علا اوپر انفسہم نفسوں پر جانوں پر ان کی ولو کان بہم خصوصا اور اگرچہ وہ ہوں وا اور لو اگرچہ کانا وہ ہوں بہم ساتھ ان کے خصوصا فاقے میں بھوک میں مالی تنگی میں افلاس میں محتاجی میں اور یہاں پر خاص بھوک اور فاقے کے حوالے سے آ رہے ہیں وَمَنْ يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ وَا اور مَنْ جو يُوقَ وہ بچ گیا وَاوْقَافْيَا جو وہ بچ گیا بچا لیا گیا شُحَّ تنگی سے ٹائٹنس تنگی نیرونیس نفس ہی اس کے نفس اس کی جان کے فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ پس یہی وہ لوگ ہیں وہ فلاح پانے والے وَالَّذِينَ جَاؤُ مِن بَعْدِهِمْ اور وہ لوگ جو آگئے سے بعد ان کے اور وہ لوگ جو آگئے سے بعد ان کے یقولونا وہ کہتے ہیں ربنا اے ہمارے رب ربنا اغفر لنا اے ہمارے رب تو بخشش کر دے واسطے ہمارے تو بخش دے واسطے ہمارے والی اخواننا اور واسطے ہمارے بھائیوں کے اخی اخوان اور واسطے ہمارے بھائیوں کے الذین سبقونا بالایمان وہ لوگ جو سبقت لے گئے ہم سے وہ کہتے ہیں اے ہمارے رب تو بخشش کر دے واسطے ہمارے اور واسطے ہمارے بھائیوں کے کون سے بھائی وہ لوگ جو سبقت لے گئے ہم سے سبقونا وہ سبقت لے گئے ہم سے بالایمانی ایمان میں ولا تجعل اور نہ تو بنانا فی قلوبنا بیچ دلوں میں ہمارے غِلًّا لِلَّذِينَ آمَنُوا غِلْ قَدُورَتْ تنگی بغض نہ تو بنانا بیچ دلوں میں ہمارے غِل مطلب لکھیں بغض قدورت نفرت عداوت دشمنی تنگی لِلَّذِينَ آمَنُوا لیے یا واسطے ان لوگوں کے جو ایمان لائے ہیں ربنا ہمارے رب انکا بشکتو رعوف الرحیم مہربان ہے نرمی کرنے والا ہے رعفا نرم نرمی کرنا رحیم رحم کرنے والا ہے علم طرا کیا نہیں تم نے دیکھا الَّذِينَ نَافَقُوا طرف ان لوگوں کے جنہوں نے منافقت کی یقولونا وہ کہتے ہیں لِإِخْوَانِهِمْ واسطے ان کے بھائیوں کے الَّذِينَ كَفَرُوا وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا مِنْ اَحْلِ الْكِتَابِ اہلِ کتاب میں سے لَإِنْ البتہ اگر تم اُخْرِجْتُمْ نکالے گئے تم البتہ اگر نکالے گئے تم لَنَا خَرُجَنَّ مَعَكُمْ البتہ ضرور ہم نکلیں گے روٹ ورڈ تو خوار آجیم ہی ہے نا دونوں کا لَنُخْرُجَنَّ البتہ ضرور البتہ نام سے آگیا ضرور نون مشدد سے آگیا ہم کہاں سے آگا پہلا نون البتہ ضرور ہم نکلیں گے مَعَكُمْ ساتھ تمہارے وَلَا نُطِعُ فِيكُمْ أَحَدًا أَبَدًا اور نہیں ہم پیروی کریں گے
وا اور لا نہیں نطیو ہم اطاعت کریں گے ہم پیروی کریں گے فی کم بیش تمہارے احدن کسی ایک کو عبدن کبھی بھی وائن اور اگل قوتل تم جنگ کیے گئے تم لڑائی کیے گئے تم لننصرنکم البتہ ضرور ہم مدد کریں گے تمہاری البتہ ضرور ہم مدد کریں گے تمہاری واللہ یشہد انکم لکاذبون واللہ اور اللہ یشہد وہ گواہی دیتا ہے انہم کے بے شک وہ لکاذبون البتہ جھوٹے ہیں لئن اخرجوا البتہ اگر وہ نکالے گئے البتہ اگر اخرجوا وہ نکالے گئے لا یخرجون معہم نہیں وہ نکلیں گے ساتھ ان کے یہ وہ ساری سیاست انشاءاللہ جب ہم پڑھیں گے نا سورت کی تفسیر پڑھیں گے پھر آپ کو سارا ترجمہ زیادہ واضح ہوگا یہ منافقوں نے عبداللہ بن ابی نے یہودیوں کو کہا تھا اگر تمہارے سے مسلمان جنگ کریں گے تو تمہارے ساتھ ہم ملیں گے اللہ نے کہا نا اگر ان کو نکالو گے نا تو یہ نکلیں گے کوئی نہیں ان کے ساتھ لا یخرجون معہم نہیں وہ نکلیں گے ساتھ ان کے ولئن اور البتہ اگر قوتلوا وہ جنگ کیے گئے لا ینصرونہم نہیں وہ مدد کریں گے ان کی نہیں وہ مدد کریں گے ان کی ولئن نصروہم اور البتہ اگر وہ مدد کریں گے ان کی اول تو مدد ہی نہیں کریں گے اچھا چلو اگر مدد کی بھی لَيُوَلُّنَّ الْأَدْبَارِ البتہ ضرور وہ پھیر جائیں گے لَيُوَلُّنَّ الْأَدْبَارِ البتہ ضرور وہ پھیر جائیں گے دبر کی جمع ادبار پیٹھیں اور البتہ اگر وہ مدد کریں گے ان کی البتہ ضرور وہ پھیر لیں گے پیٹھے سما پھر لا ینصرون نہیں وہ مدد پائیں گے لا انتم البتہ ہو تم اشد زیادہ سخت زیادہ شدید رحبتن فی صدورہم ڈر والے خوف والے بیچ ان کے سینوں میں من اللہ اللہ سے یعنی اللہ سے زیادہ تو ان کی دنوں میں تمہارا ڈر ہے آج بھی یہودی عیسائی مسلمانوں سے ایسے ہی ڈرتے ہیں اللہ یہی کہہ رہا ہے تمہارا ڈر ان کے سینوں میں اللہ کے ڈر سے بھی زیادہ ہے ذالکا یہ بی انہم ساتھ کے بے شک وہ قومن ایک قوم ہے لا یفقہون نہیں وہ سمجھتے نہیں وہ سوچتے نہیں وہ سمجھ بوجھ رکھتے لا یقاتلونکم جمیعا لا یقاتلونکم نہیں وہ لڑتے تم سے نہیں وہ جنگ کرتے تم سے یا نہیں وہ جنگ کریں گے تم سے حال بھی ہے اور مستقبل بھی ہے نہیں وہ جنگ کرتے یا نہیں وہ جنگ کریں گے تم سے جمیعا سب کے سب اکٹھے الا مگر فی قرم محسنات بیچ بستیوں کے بیچ کچھ بستیوں کے قلعوں والی محفوظ ہا سواد نون نہیں وہ لڑیں گے تم سے اکٹھے مگر بیچ بستیوں کے قلعوں والیاں او یا مَوْرَاءَ جُدُرٍ یا پیچھے سے دیواروں کے یا پیچھے سے دیواروں کے بَأْسُهُمْ بَيْنَهُمْ شَدِید بَأْسُهُمْ لڑائی ان کی جنگ ان کی لڑائی ان کی جنگ ان کی بَيْنَهُمْ درمیان ان کے شدید ان بہت سخت ہے تحسبہم جمیعا تم گمان کرتے ہو تم خیال کرتے ہو ان کو اکٹھا جماعت مسلمانوں کو اہل کتاب کی اندرونی حالات بتائے جا رہے ہیں تمہارا خیال ہے وہ اکٹھے ہیں ان کے اندر آپس میں زیادہ پھٹے ہوئے ہیں تم گمان کرتے ہو ان کو جمیعا سب اکٹھا وقلوبہم شتا اور دل ان کے پھٹے ہوئے ہیں اور دل ان کے الگ الگ ہیں
Shatta, phat jana, alag alag ho jana, tukde tukde ho jana. Dalika, ye, bi annahum saath ke beshak wo qaumul la yaqilun, ek qaum hai nahi wo akal rakhte. Kamasal allazeena, tarah misal un logon ke jinhone, tarah misal un logon ki jo min qablihim pehle se unke qareeban qareeb hi قریب ہی ذاکو وبال امرہم ذاکو انہوں نے چکھا انہوں نے ذائقہ لیا وبال امرہم ان کے معاملے کا وبال سزا ان کے معاملے ان کے فیصلے کا ولہم عذاب علیم اور واسطے ان کے عذاب ہے دردناک کمثل الشیطان طرح مثال شیطان کی اس قول علیل انسانی جب اس نے کہا واسطے انسان کے طرح مثال شیطان کی جب اس نے کہا واسطے انسان کے لیل انسان اکفر کہ تو کفر کر طرح مثال شیطان کی جب اس نے کہا واسطے انسان کے تو کفر کر فلما پس جب کفرا اس نے کفر کیا کس نے انسان نے قالا کس نے کہا شیطان نے پس جب اس نے کفر کیا اس نے کہا انی بے شک میں اللہ اکبر پہلے خود ہی کہا کفر اور پھر جب انسان کفر کرتا ہے میں بیزار ہوں بھی میں نے کوئی نہیں کہا تمہیں جو مرضی تمہاری تھی کرو قالا اس نے کہا انی بے شک میں بریم میں لمبی مد کا مزہ آیا بھئی میں بیزار ہوں میرا کوئی تعلق نہیں ہے تمہارے سے بے شک میں اس میں کوئی شک ہی نہیں ہے بے شک میں بری ہوں میں بیزار ہوں تم سے اور شیطان کیا کہے گا میں بیزار پتا کیا ہوں تم سے انی اخاف اللہ رب العالمین بے شک میں ڈرتا ہوں اللہ رب العالمین ساری زندگی جس کو دنیا سے بے خوف کرتا رہا قیامت میں کہا بھئی میں بیزار ہوں میرا کوئی قصور نہیں ہے مجھے تو اللہ سے ڈر لگ رہا بے شک میں خوف کرتا ہوں میں ڈرتا ہوں اللہ رب العالمین سے اچھا ان دونوں میں سے کون بچے گا فَقَالَ عَاقِبَتَهُمَا بس وہ ہوتا بس وہ ہے انجام ان دونوں کا اَنَّهُمَا کہ بے شک صرف کہ بے شک وہ دونوں فِي النَّارِ خَالِدِينَ فِيهَا بھی جاگ میں ہمیشہ رہنے والے اس میں پس وہ ہوگا یا پس وہ ہے انجام ان دونوں کا کہ بے شک وہ دونوں بیچ آگ میں ہمیشہ رہنے والے اس میں وَذَلِكَ جَزَاءُ الظَّالِمِينَ اور یہ بدلہ ہے ظالموں کا ظلم کرنے والوں کا تو پھر تم کیا کرو یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو تم تقویٰ کرو اللہ کا اور تقویٰ کر کے کیا کرو والتانظر اور چاہیے کہ وہ دیکھے اے لوگوں جو ایمان لائے ہو تم تقویٰ کرو اللہ کا اور چاہیے کہ وہ دیکھے نفسن ہر جان ما قدمت لغدن کیا اس نے آگے بھیجا واسطے کل کے اور چاہیے کہ وہ دیکھے ہر ایک جان ما کیا قدمت اس نے آگے بھیجا لغدن واسطے کل کے متق اللہ اور تقویٰ کرو اللہ کا ان اللہ خبیر بما تعملون بے شک اللہ خبردار ہے جاننے والا ہے ساتھ جو تم عمل کرتے ہو ولا تکونو اور نہ تم ہو جاؤ کاللزینہ طرح ان لوگوں کے جو نسو اللہ جنہوں نے بھلا دیا اللہ کو کیوں کیوں نہ ہو جائے فَأَنزَاهُمْ أَنفُسَهُمْ پس اس نے بھلا دیا ان کو نفسوں کے ان کے پس نہ تم ہو جاؤ طرح ان لوگوں کے جنہوں نے بھلا دیا اللہ کو پس بھلا دیا ان کو نفس ان کے جاننے ان کی اولائکہم الفاسقون یہی وہ لوگ ہیں
فسق کرنے والے، نافرمانی سرکشی کرنے والے، لا يستوی، نہیں وہ برابر، اصحاب النار، آگ والے، آگ کے ساتھی، وَأَصْحَابُ الْجَنَّةِ، اور جنت والے، بھائی کیسے برابر ہو سکتے ہیں؟ اصحاب الجنت ہم الفائزون، جنت والے وہ کامیاب ہونے والے ہیں، فازا یا فازو، جنت والے وہ تو کامیاب ہونے والے، فائزون. لو انزلنا، اگر اتارتے ہم، اگر اتارتے ہم ہذا القرآن، یہ قرآن، اگر اتارتے ہم یہ قرآن، علی جبل، اوپر کسی پہاڑ کے، اوپر کسی پہاڑ کے، رعیتہ، تم دیکھتے اس کو، خاشعاً، خشوع کرنے والا، لرزنے، ڈرنے والا، دبا جانے والا، متصدعاً، پھٹا جانے والا، پھٹنے والا، خاشعاً، جھکنے والا، دبنے والا، متصدعاً، پھٹ جانے والا، من خشیات اللہ کے خوف سے. اللہ قرآن کو پہاڑ پہ اتارتا تو پہاڑ اللہ کے خوف سے پھٹ جاتا. اللہ انسان کو اپنے قرآن کے طالب علم کو 27 سپاروں کا علم دیتا ہے اور اس کے باوجود بھی وہ بحث اور جدال پر اترا رہتا ہے. اللہ ہمیں عمل کی توفیق دے. وَلْتِلْكَ الْأَمْثَالُ، اور یہ مثالیں ہیں، نَادْرِبُهَا، ہم بیان کرتے ہیں اس کو، اور یہ مثالیں ہیں، ہم بیان کرتے ہیں اس کو، لِلنَّاسِ، واسطے لوگوں کے، لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ، تاکہ وہ، شاید وہ کیا کریں، غور و فکر کریں. هُوَ الَّذِي، وہ ذات ہے، وہ اللہ، وہ ذات ہے، لا الہ الا ہو، نہیں معبود مگر وہ، عالم الغائب، جاننے والا ہے غائب کا. عالم کون ہوتا ہے؟ علم رکھنے والا، جاننے والا ہے غائب کا. والشہادتی، اور ظاہر کا. هو الرحمن، وہ رحمان ہے، بہت زیادہ مہربان ہے. الرحیم، بہت زیادہ رحم کرنے والا ہے. هو اللہ الذی لا الہ الا ہوا، وہ اللہ، وہ ذات ہے، نہیں معبود مگر وہ. المالک القدوس، مالک ہے، مقدس ہے. السلام، سراپا، سراسر سلامتی ہے. المؤمن، امن دینے والا ہے. المحیمن، حفاظت کرنے والا ہے، نگبانی کرنے والا ہے. العزیز، زبردست ہے. الجبار، جبر کرنے والا ہے. المتکبر، بڑا ہی ہو کر رہنے والا ہے. سبحان اللہ عما یشرکون، پاک ہے اللہ، پاک ہے اللہ سے جو، عما، ان اور ما کو مل کے، سے جو، یشرکون، وہ شرک کرتے ہیں. هو اللہ الخالق الباری، وہ اللہ تخلیق کرنے والا ہے، خالق ہے، بنانے والا ہے. الباری، پہلی دفعہ پیدا کرنے والا ہے. المصور، بہترین تصویر بنانے والا ہے. لہ الاسماء الحسنی، واسطے اس کے نام ہیں اچھے. یسبح لہ ما فی السماوات والارض وہو العزیز الحکیم، وہ تسبیح کرتے ہیں واسطے اس کے جو، ما، جو، فی، بیچ، آسمانوں کے، والارض، اور زمین کے، وا، اور، ہوا، وہ، العزیز، زبردست ہے، الحکیم، حکمت والا ہے. صدق اللہ العظیم.